अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद यासिर यासीन आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप लोग किसी और की तरफ से उम्रा अदा करना चाहें तो उसका क्या तरीक़ाकार होगा। और आज की वीडियो में जो जो चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा वो ये हैं कि उम्रा बदल क्या होता है और उम्रा बदल कौन अदा कर सकता है और उम्रा बदल किस किस के लिए आप लोग अदा कर सकते हैं। क्या मर्द महरम औरत और गैर महरम औरत के लिए उम्रा बदल कर सकता है या नहीं, और औरत किसी गैर महरम मर्द या महरम मर्द के लिए उम्रा अदा कर सकती है या नहीं, और उम्रा बदल की नीयत किस तरह से करनी है, और उम्रा बदल करने का तरीक़ाकार क्या होगा, और जिस वक्त आप लोग अपना उम्रा बदल कर लेंगे तो उसके बाद फिर आप लोगों ने कौन सा अमल करना है। तो ये तमाम चीज़ें नाज़रीन आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा, इसलिए आप लोगों ने वीडियो को पूरा देखना है और स्किप नहीं करना, ताकि इनमें से कोई भी अहम मालूमात आप लोगों से मिस ना हो सके और आप लोग जब अपना उम्रा बदल करें तो वो आप लोग अच्छे तरीके से और बिल्कुल सही तौर पर अदा कर सकें। तो इसलिए आप लोगों ने वीडियो को पूरा देखना है और स्किप नहीं करना। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल वाली बटन पर क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप लोगों तक पहुँचती रहे। देखिए नाज़रीन, एक शख्स ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि मेरे वालिद बुज़ुर्ग हैं और वो चल फिर नहीं सकते और उनमें सकत नहीं है कि वो सफ़र कर सकें और अपना सामान उठा सकें, तो क्या मैं उनकी जगह पर हज अदा करूं। तो देखें, हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि तुम उनकी तरफ से हज भी करो और उम्रा भी करो। तो देखें, इससे हमें पता चलता है कि हम किसी और की जगह पर उम्रा अदा कर सकते हैं और किसी और की जगह पर उम्रा अदा करने को उम्रा बदल कहा जाता है। तो नाज़रीन, अब देखना यह है कि उम्रा बदल कौन कर सकता है। तो देखें, उम्रा बदल के लिए उलमा ने कहा है कि वो शख्स उम्रा बदल करेगा कि जिसने पहले अपना उम्रा अदा किया हुआ हो। तो अब देखें, या तो आप लोगों ने पहले से कोई किसी साल में आप लोग गए हैं, उम्रा अदा करके आए हैं और अब आप लोग चाहते हैं कि आप किसी और की तरफ से उम्रा करें, अपने माँ बाप की तरफ से या कोई अजीज़ व अकारब बहन भाई या दोस्त रिश्तेदार, उसके लिए आप उम्रा करना चाहते हैं, तो फिर आप लोग अपने मुल्क से डायरेक्ट भी नियत कर सकते हैं उम्रे बदल की। लेकिन अगर आप लोगों ने पहले कभी उम्रा बदल नहीं किया है तो फिर आप लोगों ने करना यह है कि जब आप लोग अपने मुल्क से मक्का जाएं तो आप लोगों ने अपने उम्रा की नियत करनी है, यानी कि पहला उम्रा आप लोगों ने अपनी तरफ से अदा करना है। उसके बाद आप लोग मक्का में रहते हुए मस्जिद आयशा से या मस्जिद जोराना से या ताइफ वाली मीकात से या मदीना की मीकात से आप लोग उम्रा बदल अदा कर सकते हैं। और जो लोग उम्रा पर गए हुए हैं उनके लिए तो सुनहरी मौका है कि वो मस्जिद आयशा चले जाएं, मस्जिद जोराना या ताइफ वाली मीकात पे चले जाएं और वहाँ से उम्रा की नियत करके आएँ और अपने किसी भी अजीज़ व अकारब के लिए वो उम्रा बदल अदा कर सकते हैं। और अब नाज़रीन मैं बताता हूँ कि किस शख्स के लिए आप लोग उम्रा बदल कर सकते हैं। तो देखें, एक तो यह है कि जो लोग इस दुनिया से जा चुके हैं उनके लिए आप लोग उम्रा बदल कर सकते हैं। और दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि क्या ज़िंदों के लिए भी उम्रा बदल किया जा सकता है। तो उसका जवाब नाज़रीन ये है कि ऐसे ज़िंदा शख्स के लिए हम उम्रा बदल कर सकते हैं कि जिसके अब ठीक होने की उम्मीद ना हो, या जो जिसकी उम्मीद ये ना हो कि अब ये शख्स दोबारा तंदुरुस्त होकर और अपना उम्रा ख़ुद अदा कर सकता है, और जिसकी उम्मीद बाकी हो कि ये ठीक हो सकता है या ये इतना सेहतमंद हो सकता है दोबारा कि ये अपना उम्रा ख़ुद जाकर अदा कर सकता है, तो उसकी जगह पर आप लोग उम्रा बदल नहीं कर सकते। जो बिल्कुल कमज़ोर हो गया हो, जिसकी उम्मीद बाकी ना हो ठीक होने की, चलने फिरने की या ख़ुद उम्रा अदा करने की, तो उस शख्स के लिए आप लोग उम्रा बदल कर सकते हैं। और देखें, बहुत से लोग कहते हैं कि क्या किसी गरीब शख्स जिसके पास कोई इनकम नहीं है या इतना सरमाया नहीं है कि वो उम्रा जाके अदा कर सके, तो क्या उसकी जगह पर उम्रा बदल कर सकते हैं। तो देखें, उसकी जगह पर आप लोग उम्रा बदल नहीं कर सकते, क्योंकि अल्लाह ने अगर कल उसको फ़ुर्सत दी तो वो ख़ुद जाके कर सकता है। आप अगर किसी के साथ फिर मेहरबानी करना चाहते हैं, किसी पे शफ़क़त करना चाहते हैं, तो उसका तरीक़ाकार ये है कि आप लोग उसको इतनी इनकम दे दें, इतने पैसे उसको आप लोग दे दें कि वो ख़ुद जाकर अपना उम्रा अदा कर सके। और नाज़रीन, अगली बात यह है कि क्या मर्द महरम या गैर महरम औरत के लिए उम्रा बदल कर सकता है या नहीं। तो देखें, कोई भी शख्स किसी भी औरत के लिए उम्रा बदल अदा कर सकता है, और इसी तरह से नाज़रीन, कोई भी औरत किसी भी मर्द, चाहे वो उसका महरम हो या गैर महरम हो, उसके लिए उम्रा बदल अदा कर सकती है। और मर्द मर्द के लिए भी कर सकता है, मर्द औरत के लिए भी कर सकता है।
اور عورت جو ہے وہ مرد کے لیے بھی کر سکتی ہے اور عورت کے لیے بھی کر سکتی ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی شرط نہیں ہے۔ اور ناظرین، عمرہ بدل کی نیت کس طرح سے کرنی ہے؟ تو دیکھیں، سب سے پہلے تو آپ لوگوں نے دل میں ارادہ کرنا ہے کہ جس شخص کے لیے آپ لوگ عمرہ کر رہے ہیں کہ میں فلاں شخص کے لیے عمرہ کر رہا ہوں، تو سب سے پہلے تو یہ دل میں آپ لوگوں کی نیت ہونی چاہیے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے زبان سے، جس وقت آپ لوگ کسی میقات پر ہوں یا مسجد عائشہ یا مسجد جورانہ کسی بھی جگہ پر ہوں، احرام کی چادریں لپیٹ کر پھر آپ لوگوں نے زبان سے بھی کہنا ہے اللہم انی ارید العمرہ عن کے بعد آپ لوگوں نے جس شخص کے لیے آپ لوگ عمرہ کر رہے ہیں اس کا نام لینا ہے، یا اپنے والد صاحب کے لیے کر رہے ہیں تو پھر آپ لوگوں نے کہنا ہے اللہم انی ارید العمرہ عن والدی فیسرھا لہ وتقبلھا منہ۔ اور اگر کسی اور کے لیے کر رہے ہیں، نام لینا چاہتے ہیں تو نام بھی لے سکتے ہیں۔ فرض کریں آپ لوگ جس شخص کے لیے آپ لوگ عمرہ کر رہے ہیں اس کا نام علی ہے، تو عربی میں آپ لوگ اس طرح سے کہہ سکتے ہیں اللہم انی ارید العمرہ عن علی فیسرھا لہ وتقبلھا منہ۔ اور اگر آپ لوگوں کو یہ عربی کے الفاظ نہیں آتے ہیں تو پھر جو بھی آپ لوگوں کی زبان ہے اس میں آپ لوگ یہ نیت کر سکتے ہیں کہ اے اللہ، میں فلاں شخص کی طرف سے یہ عمرہ ادا کر رہا ہوں، اسے اس کے لیے قبول فرما اور میرے لیے آسان فرما۔ تو یہ ہے عمرہ بدل کی نیت۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے تلبیہ پڑھنا ہے، اور تلبیہ وہی ہے جو عام طور پر پڑھا جاتا ہے، آپ لوگوں نے جو اپنے عمرے میں پڑھا ہوگا وہی تلبیہ آپ لوگوں نے اس میں پڑھنا ہے۔ اور باقی عمرے کا جو طریقہ کار ہے وہ سارا بالکل سیم ہے، جیسے آپ لوگوں نے پہلے اپنا عمرہ ادا کیا تھا اسی طرح سے آپ لوگوں نے عمرہ بدل بھی ادا کرنا ہے۔ تو یہاں پر میں آپ لوگوں کو مختصراً عمرے کا طریقہ بتا دیتا ہوں۔ اگر آپ لوگ تفصیل سے عمرے کا طریقہ دیکھنا چاہتے ہیں اور بالکل آسان انداز میں، تو اس ویڈیو کے آخر میں اس جگہ پر ویڈیو آئے گی، اس پر کلک کر کے آپ لوگ وہ طریقہ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ لوگ احرام کی پابندیوں کے حوالے سے کوئی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ سب سے زیادہ جو خطرہ ہوتا ہے عمرے میں وہ خوشبو کا اور بالوں کا ہوتا ہے، تو اس سے ریلیٹڈ بھی ویڈیو اس ویڈیو کے آخر میں اس جگہ پر آئے گی، آپ لوگ اس پر کلک کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اور ان ویڈیوز کے لنک ڈسکرپشن میں بھی موجود ہوں گے، اس لنک پر کلک کر کے بھی آپ لوگ یہ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں۔ تو اب میں بتاتا ہوں آپ لوگوں کو عمرے کا طریقہ۔ تو دیکھیں، عمرے میں آپ لوگوں نے ٹوٹل 6 ارکان ہیں جو پورے کرنے ہیں، جن میں سے 2 فرض ہیں اور 2 واجب ہیں۔ تو پہلے نمبر پر ہے احرام باندھ کر آپ لوگوں نے نیت کرنی ہے۔ اس کے بعد احرام کی کچھ پابندیاں ہیں، جیسے ہی آپ لوگ نیت کریں گے آپ لوگوں پر وہ پابندیاں عائد ہو جائیں گی۔ اور احرام کی پابندیوں میں کیا کیا ہے کہ آپ لوگ اپنے بال نہیں کاٹ سکتے، نہ کٹوا سکتے ہیں، نہ نوچ سکتے ہیں، نہ اکھاڑ سکتے ہیں، ناخن نہیں کاٹ سکتے۔ اور مرد حضرات کے لیے ہے کہ وہ سلے ہوئے کپڑے نہیں پہن سکتے، سر کو نہیں ڈھانپ سکتے، اور پیروں کی جو یہ ابھری ہوئی ہڈیاں ہیں، ٹخنے ہو گئے، ایڑی کی پچھلی ہڈی ہو گئی اور پاؤں کے سامنے والی ابھری ہوئی ہڈی، ان کو آپ لوگ نہیں چھپا سکتے، یعنی کہ اس طرح کا جوتا آپ لوگوں نے استعمال کرنا ہے۔ اور مرد اور عورت دونوں کے لیے ہے کہ وہ خوشبو نہیں لگا سکتی، اور عورتیں جو ہے وہ دستانے نہیں پہن سکتی، چہرے پر نقاب نہیں باندھ سکتی، پردہ کر سکتی ہیں لیکن اس طرح سے کہ پردے کا کپڑا جو ہے وہ ان کے چہرے پر نہ لگے۔ تو یہ کچھ پابندیاں تھیں جو میں نے آپ لوگوں کو بتائی ہیں۔ ان کی تفصیلات آپ اگر دیکھیں تو ویڈیو کے آخر میں جو ویڈیو شو ہوگی اس پر کلک کر کے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے طواف کرنا ہے۔ طواف کے دیکھیں، ہر طواف میں 7 چکر ہوتے ہیں، وہ 7 چکر آپ لوگوں نے حجر اسود کے استلام سے شروع کرنے ہیں اور حجر اسود کے استلام پر ہی ختم کرنے ہیں۔ اور مرد حضرات نے اجتباء کرنا ہے، یعنی کہ دائیں کندھے کو انہوں نے احرام سے باہر نکال لینا ہے۔ اور پہلے 3 چکروں میں آپ لوگوں نے رمل کرنا ہے، کیونکہ رمل کرنا سنت ہے، یعنی کہ پہلوانوں والی جو چال ہے اس طرح سے آپ لوگوں نے چلنا ہے۔ اور بعد کے جو 4 چکر ہوں گے ان میں آپ لوگوں نے آرام کے ساتھ چلنا ہے۔ اور ناظرین دیکھیں، بہت سے لوگ کہتے ہوں گے کہ پہلے چکر کی یہ دعا ہے، دوسرے چکر کی یہ، اور تیسرے چکر کی یہ۔ تو دیکھیں، 7 چکروں کی کوئی مخصوص دعا نہیں ہے، جو بھی دعائیں آپ لوگوں کو آتی ہے آپ لوگ وہ پڑھ سکتے ہیں، کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ اور دیکھیں، جس وقت آپ لوگ طواف کر رہے ہوں تو آپ لوگوں نے بیت اللہ کی طرف یا بلڈنگز کی طرف نہیں دیکھنا، بلکہ سیدھے دیکھتے ہوئے آپ لوگوں نے چلنا ہے۔ اور نہ ہی آپ لوگوں نے سینہ بیت اللہ کی طرف کر کے چلنا ہے اور نہ ہی پیٹھ بیت اللہ کی طرف کر کے چلنی ہے، کیونکہ اگر آپ لوگوں کا کچھ حصہ بھی ایسے طے ہوا کہ جس میں آپ لوگوں کا سینہ بیت اللہ کی طرف ہوا یا پیٹھ بیت اللہ کی طرف ہوئی تو پھر آپ لوگوں کا طواف ادا نہیں ہوگا، اور اگر طواف ادا نہ ہوا ناظرین تو پھر آپ لوگوں کا عمرہ بھی ادا نہیں ہوگا۔
اور اس کے علاوہ آپ لوگوں نے عمرہ کے طواف میں حجر اسود پر بھی نہیں جانا، ملتزم پر بھی نہیں جانا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ حجر اسود پر اور ملتزم پر خوشبو لگی ہوتی ہے، اور حالت احرام میں آپ لوگوں نے خوشبو اپنے احرام پر یا اپنے جسم پر نہ لگانی ہے نہ لگنے دینی ہے، کیونکہ اگر ایسا ہوا تو پھر آپ لوگوں پر دم واجب ہو سکتا ہے، یعنی کہ دم کا مطلب کہ پھر آپ لوگوں کو ایک بکرے کی قربانی دینی ہوگی۔ اور ناظرین، جس وقت آپ لوگ 7 چکروں میں جس وقت بھی آپ لوگ رکن یمانی سے گزریں گے، تو اگر رکن یمانی پر رش نہ ہو تو پھر آپ لوگوں نے اس کو ہاتھ سے چھونا ہے، لیکن چومنا نہیں ہے۔ لیکن اگر وہاں پر رش ہو تو پھر آپ لوگوں نے وہاں سے سیدھا گزر جانا ہے اور اس کو اشارہ نہیں کرنا، جیسے آپ لوگوں نے حجر اسود کا اشارہ کر کے استلام کیا تھا، اس طرح سے پھر اس کا استلام آپ لوگوں نے نہیں کرنا، بلکہ سیدھا گزرنا ہے۔ اور رکن یمانی سے لے کر حجر اسود تک آپ لوگوں نے یہ دعا پڑھنی ہے: ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اور پھر جب آپ لوگ حجر اسود پر آئیں گے تو آپ لوگوں نے پھر استلام کرنا ہے، اور اس طرح سے آپ لوگوں کا ایک چکر مکمل ہو جائے گا، اور 7 چکر آپ لوگوں نے اسی طرح سے مکمل کرنے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین، آپ لوگوں نے آ جانا ہے مقام ابراہیم کے سامنے، اور وہاں پر آپ لوگوں نے پڑھنا ہے وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، اور آپ لوگوں نے یہاں پر پھر طواف کے نوافل ادا کرنے ہیں 2 رکعت۔ پہلی رکعت میں آپ لوگوں نے سورہ کافرون یعنی کہ قل یا ایھا الکافرون یہ پڑھنی ہے، دوسری میں آپ لوگوں نے سورہ اخلاص یعنی کہ قل ھو اللہ احد یہ پڑھنی ہے۔ اگر یاد ہوں تو ٹھیک ہے، ورنہ یہ سنت ہے پڑھنا۔ اگر اس کے علاوہ بھی جو بھی صورتیں آپ لوگ پڑھنا چاہتے ہیں پڑھ سکتے ہیں، کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ اگر آپ لوگوں کو مقام ابراہیم کے سامنے جگہ نہیں ملتی ہے تو پورے حرم پاک میں آپ لوگ کسی بھی جگہ پر یہ نوافل ادا کر سکتے ہیں، کوئی پابندی نہیں ہے، آپ لوگوں کے نوافل صحیح اور درست ادا ہوں گے۔ پھر آپ لوگوں نے وہاں پر بیٹھے بٹھائے خوب دعائیں کرنی ہیں، اور اس وقت جو دعائیں ہیں وہ قبولیت کا ٹائم ہے۔ جب دعاؤں سے آپ لوگ فارغ ہو جائیں تو پھر آپ لوگوں نے آب زمزم پینا ہے، اگر آپ لوگوں کا روزہ نہ ہو۔ اگر روزہ ہو تو پھر آپ لوگوں نے آب زمزم نہیں پینا، بلکہ سیدھے صفا مروہ پر چلے جانا ہے صحیح کرنے کے لیے۔ اور جس وقت آپ لوگ آب زمزم پینے کے بعد صفا مروہ کی طرف جائیں گے تو پھر آپ لوگوں نے حجر اسود کا 9واں استلام کرنا ہے، اور 9واں استلام کرنے کے بعد آپ لوگ صفا مروہ پر چلے جائیں۔ صفا سے آپ لوگوں نے صحیح شروع کرنی ہے، اور صفا پر جس وقت آپ لوگ پہنچیں گے تو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ ابدأ بما بدأ اللہ بہ۔ اگر یہ دعائیں آتی ہوں تو ٹھیک ہے، نہیں آتی تو پھر بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ 3 دفعہ آپ لوگوں نے پھر اس کے بعد یہ پڑھنا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اور قبلہ رخ ہو کر آپ لوگوں نے پھر وہاں پر خوب دعائیں کرنی ہیں، اور یہ دعا پڑھنا سنت ہے: لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ۔ اور ناظرین دیکھیں، اگر یہ دعا آتی ہو تو ٹھیک ہے، نہیں آتی تو آپ لوگ کوشش کریں کہ یاد کر لیں، کیونکہ یہ دعا پڑھنا سنت ہے۔ لیکن اگر پھر بھی نہیں آتی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، پھر آپ لوگوں نے قبلہ رخ ہو کے ویسے ہی خوب دعائیں کرنی ہیں۔ اور اگر آپ لوگوں کو یہ دعا آتی ہے تو پھر بھی آپ لوگوں نے یہ دعا پڑھنے کے بعد بھی خوب دعائیں کرنی ہیں، کیونکہ صفا پر بھی اور مروہ پر بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کافی لمبی لمبی دعائیں کی ہیں، اور ان جگہوں پر صفا پر اور مروہ پر دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ پھر جس وقت آپ لوگ دعاؤں سے فارغ ہو جائیں تو آپ لوگوں نے مروہ کی جانب جانا ہے۔ درمیان میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ اوپر سبز لائٹیں لگی ہوئی ہیں، تو ان لائٹوں کے نیچے سے مرد حضرات نے دوڑ کر گزرنا ہے آہستہ آہستہ، اور عورتیں جو ہیں وہ آرام سے چلتے ہوئے گزر جائیں گی، اور درمیان میں بھی آپ لوگوں نے خوب دعائیں پڑھنی ہیں۔ اور پھر جس وقت آپ لوگ مروہ پر پہنچیں گے تو مروہ پر بھی آپ لوگوں نے وہی دعائیں مانگنی ہیں جو آپ لوگوں نے صفا پر پڑھی تھیں، اور قبلہ رخ آپ لوگوں نے رہنا ہے۔ پھر آپ لوگوں نے مروہ سے صفا کی جانب جانا ہے، پھر دوبارہ سبز لائٹیں آئیں گی اور ان کے درمیان سے مرد حضرات دوڑ کر گزریں گے اور عورتیں آرام سے، اور پھر صفا پر آپ لوگوں نے دعائیں مانگنی ہیں۔ اسی طرح سے ناظرین آپ لوگوں نے اپنے 7 چکر مکمل کرنے ہیں۔ جس وقت آپ لوگوں کے 7 چکر مکمل ہو جائیں تو پھر آپ لوگوں نے شکرانے کے نوافل ادا کرنے ہیں۔ یہ نوافل ادا کرنا مستحب ہے، اگر آپ لوگ ادا کریں گے تو ثواب ہے، ادا نہیں کریں گے تو کوئی گناہ نہیں ہے۔ شکرانے کے نوافل ادا کرنے کے بعد ناظرین اب آپ لوگوں کا تقریباً تمام اعمال ہو گئے، صرف ایک عمل باقی ہے، اور وہ ہے آپ لوگوں کا حلق یا قصر۔ دیکھیں، عورتوں نے صرف قصر کروانا ہے، یعنی کہ انگلی کے 1 پور کے برابر انہوں نے بال کٹوانے ہیں،
और अपने जो बालों के सिरे हैं वहाँ से वो उंगली के एक पोर के बराबर बाल काटेंगी या किसी औरत से कटवाएंगी या अपने महरम से कटवा सकती हैं। और मर्द हजरात के पास दो ऑप्शन हैं कि वो हलक भी करवा सकते हैं, यानी कि सारे सर को गंजा भी करवा सकते हैं, और कसर भी करवा सकते हैं, यानी कि उंगली के एक पोर के बराबर बाल उन्होंने सर के 1/4 हिस्से के कटवाने हैं। लेकिन देखें, हलक करवाना ज़्यादा अफजल है कसर करवाने से। हलक करवाने वाले के लिए हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दफ़ा मग़फ़िरत की दुआ फरमाई है, और कसर करवाने वाले के लिए 1 दफ़ा। तो इसलिए बेहतर यही है कि आप लोग हलक करवाएं। तो जिस वक्त आप लोग अपना उम्रा अदा कर लें, उसके बाद हस्ब तौफीक आप लोग 1 रियाल या 2 रियाल सदका कर दें, क्योंकि हो सकता है कोई जाने अनजाने में गलती हो गई हो, कोई बाल आप लोगों से टूट गए हो, या किसी खुशबू से आप लोग टच हुए हों गलती से, या आप लोगों को उसमें इरादा भी ना हो और वो खुशबू किसी और तरह से आप लोगों के जिस्म पर या हराम पर लग गई हो, या कोई बाल टूटे हों आप लोगों के किसी फेल की वजह से, तो फिर देखें उसमें थोड़ा बहुत सदका करना पड़ता है, तो वो एहतियातन आप लोग कर दें। और उसके बाद आप लोगों ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का खूब शुक्र अदा करना है और दुआएं करनी है, और जिस शख्स के लिए आप लोगों ने ये उम्रा किया था उसकी मग़फ़िरत, अगर वो दुनिया से जा चुका है तो उसकी मग़फ़िरत के लिए आप लोगों ने दुआएं करनी है। क्योंकि देखिए, इतनी अज़ीम एक इबादत थी जो आप लोगों ने अदा की है किसी के लिए, कि ये सिर्फ़ एक इबादत नहीं बल्कि उसकी मग़फ़िरत का भी ज़रिया है और उसके दर्जात की बुलंदी का भी ज़रिया है। तो आप लोगों ने फिर दुआएं भी खूब करनी है उस शख्स के लिए, और अगर वो शख्स ज़िंदा है तो उसकी सेहतयाबी के लिए, उसकी ज़िंदगी में बरकत के लिए खूब दुआएं करें। और इंशाअल्लाह इस जो उम्रा आप लोगों ने इस तरह से अदा किया होगा उसका अजर व सवाब आप लोगों को भी मिलेगा, और जिस शख्स के लिए आप लोगों ने किया होगा उसे भी मिलेगा। सवाब में किसी किस्म की कोई कमी नहीं आएगी। तो नाज़रीन, अगर आप लोगों को आज की ये मेरी दी हुई मालूमात पसंद आई हैं तो इन्हें अपने दूसरे साथियों के साथ भी लाजमी शेयर करें, ताकि वो भी इन चीज़ों से फ़ायदा उठा सकें। और जो लोग आप लोगों के जानने वाले हैं और वो उम्रा पर गए हुए हैं, उन तक भी इस वीडियो को सदका जारिया समझ कर लाजमी पहुँचाएँ, ताकि वो, अगर उन्हें इस चीज़ का पता नहीं है तो इन चीज़ों का जब उन्हें पता लगेगा तो वो भी अपने किसी अजीज़ व अकारब के लिए उम्रा बदल अदा कर सकते हैं, और फिर उसका अजर व सवाब आप लोगों को भी मिलेगा। और नाज़रीन, मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल वाली बटन पर क्लिक कर दें, ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप लोगों तक पहुंचती रहे। शुक्रिया।